پورا ٹائر گھر کا بھی ہے، ترایا فوڑ تلے گئی جی. 75 مینو کڈن آیا، یہ بھی پھس گیا دل دے ٹوٹے. 85-75 مینو کڈن آیا سی، یہ بھی پھس گیا. روسی آ گیا ہوں، ٹوجن کتنے اگو ٹریکٹر ایک ہو اپنا آ گیا. دوستو ٹرالی گئی نکل، بڑا اوکھا جہا ٹرالی نکلی ہے، چیک کر سکتے ہیں. 3 ٹریکٹر لائے نے بڑے. ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کریے، بیل آئیکن پریس کر دی تاکہ آنے والی نئی ویڈیو تک پہنچے.